बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम। इन्फो टीवी में आपको खुश आमदीद। आज 24 अप्रैल 2026 रोज़ जुम्मतुल मुबारक। सऊदी अरब की ताज़ा तरीन खबरों के साथ मैं हूँ वसीम। अगर आप भी सऊदी अरब के गैर मुल्की हैं, आप इन्फो टीवी को सब्सक्राइब कर लीजिए, बेल आइकन को प्रेस कीजिएगा। आज के न्यूज़ बुलेटिन को मुकम्मल देखें। शुरू करते हैं पहली खबर के साथ। डोनाल्ड ट्रंप का ईरानी रहनुमाओं में इख्तलाफात का दावा, आपने हुर्मत की नाकाबंदी ख़त्म ना करने का ऐलान। अमेरिकी सदर डोनाल्ड ट्रंप ने अपने सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म ट्रुथ पर बयान जारी करते हुए कहा कि आपने हुर्मत में बारूदी सुरंगें बिछाने वाली हर कश्ती को तबाह कर दिया जाएगा। ट्रंप ने कहा कि अमेरिकी जो बहरिया है वो उसको हुक्म दिया है कि छोटी या बड़ी कश्ती को निशाना हर किसी को बनाया जाए। दुश्मन के तमाम 159 बहरी जहाज समुंदर की तह में जा चुके हैं। डोनाल्ड ट्रंप ने कहा कि अमेरिकी माइन स्वीपर्स आबनाए हुर्मत को साफ करने में मसरूफ़ हैं। आबनाए हुर्मत में कार्रवाइयाँ 3 गुना बढ़ाने का हुक्म दे दिया गया। अमेरिकी सदर ट्रंप अपने दूसरे बयान में कहा कि ईरान को अपने लीडर के तयन में शदीद मुश्किलात का सामना है। ईरान के अंदर सख्त गिर और नाम नहाद एतदाल पसंदों के दरमियान शदीद इख्तलाफात हैं। उन्होंने कहा कि आबनाए हुर्मत पर हमारा मुकम्मल कंट्रोल है और अमरीकी बहरिया की इजाज़त के बगैर कोई जहाज़ दाखिल या निकल नहीं सकता। आबनाए हुर्मत को मुकम्मल तौर पर बंद कर दिया गया है। जब तक ईरान मुआहदा नहीं करता, सख्त नाकाबंदी वो जारी रहेगी। मिलियन रियाल मेन्यू का आगाज़ 28 अप्रैल से होगा। जनरल इंटरटेनमेंट अथॉरिटी के चेयरमैन का ऐलान। जनरल इंटरटेनमेंट अथॉरिटी GEA के चेयरमैन तुर्की आल शेख ने ऐलान किया है कि मिलियन रियाल मेन्यू के सऊदी एडिशन का आगाज़ 28 अप्रैल से MBC शाहिद प्लेटफॉर्म और MBC 1 चैनल के ताउन से होगा, जिसे रियाद सीज़न की भी हमायत हासिल है। सऊदी प्रेस एजेंसी SPA के मुताबिक तुर्की आल शेख ने कहा कि प्रोग्राम ग्लोबल फॉर्मेट मिलियन पाउंड मेन्यू का सऊदी विजन है, जिसे सऊदी कंपनी बिग हाउस और IMP ने मुश्तरका तौर पर प्रोड्यूस किया है और इन्हें सोनी पिक्चर्स टेलीविज़न का ताउन हासिल है, जो सऊदी अरब में वर्ल्ड क्लास मेयार के मवाद की फराहमी को अक्कासी करता है। इस प्रोग्राम में 14 उम्मीदवार 8 एपिसोड पर मबनी मुकाबले में हिस्सा लेंगे, जो तफरीह और कारोबार का इम्तजाज होगा। इसमें शामिल कैंडिडेट मशरक़ वस्ता के फूड और रेस्टोरेंट सेक्टर के बड़े सरमायाकारों के सामने अपने आइडियाज़ पेश करेंगे ताकि वो अपना रेस्टोरेंट खोलने का ख्वाब पूरा कर सकें। मिलियन रियाल मेन्यू ग्लोबल प्रोग्राम मिलियन पाउंड मेन्यू का सऊदी वर्जन है। ये शो दुनिया भर में फूड और रेस्टोरेंट इंडस्ट्री के कारोबारी शोज़ में एक बड़ा शो है। इससे पहले इसका ऐलान जनवरी में किया गया था और उम्मीदवारों को मौका दिया गया था कि वो अपनी आइडियाज़ इन्वेस्टर्स के सामने पेश करें ताकि वो अपने मंसूबों के लिए माली ताउन हासिल कर सकें। जज़ान रीड्स सऊदी अरब में सबसे ज़्यादा मुताला करने की शरह जज़ान रीजन में। जनरल अथॉरिटी ऑफ स्टैटिस्टिक्स के डाटा के मुताबिक 2025 में जज़ान सऊदी अरब के तमाम रीजन में सबसे ज़्यादा मुताला करने वाला रीजन रिकॉर्ड हुआ है, जिससे उसके रहायशों में सकाफत के फ़रोग़ और दानश्वरी के शऊर की अक्कासी होती है। SPA के मुताबिक अदाद-ओ-शुमार बताते हैं कि रीजन के 76% रहायशी साल में कम से कम एक किताब पढ़ते हैं, जबकि जज़ान में सबसे ज़्यादा अखबार की वेबसाइट पढ़ी जाती है, जो कि 82% है। इसके अलावा जज़ान में मैगज़ीन वेबसाइट पढ़ने की शरह 74% है, जिससे मुख्तलिफ फॉर्मेट्स का मुताला करने की मजबूत सकाफत की अक्कासी होती है। ये एजाज़ जज़ान बुक फेयर 2025 के साथ सामने आया, जिसे रीजन में पहली मरतबा जज़ान रीड्स के नाम से लगाया गया और इसके साथ साथ कई अदबी और तालीमी इक़दामात और सरगर्मियों ने भी मुताले की सकाफत को फ़रोग़ देने और इल्म हासिल करने में अहम किरदार अदा किया। रियाद में स्पोर्ट्स और इन्वेस्टमेंट फोरम इख्तिताम पजीर हो गया। रियाद में स्पोर्ट्स इन्वेस्टमेंट फोरम SIF इख्तिताम पजीर हो गया, जहां दुनिया भर से सरमायाकारी और खेलों के शोबों से ताल्लुक़ रखने वाले रहनुमाओं ने शिरकत की। SPA के मुताबिक इस फोरम खेलों की सरमायाकारी के मुस्तकबिल पर बातचीत करने और आला मेयार की शराकतदारियाँ और मौक़े पैदा करने के लिए एक बैनुल-अक़वामी प्लेटफॉर्म के तौर पर भी काम किया। 3 दिन तक जारी रहने वाले इस फोरम में कई सरगर्मियाँ शामिल थीं। हज 2026 के लिए ऑपरेशनल प्लान का ऐलान, पहली मरतबा मसनूई ज़हानत का इस्तेमाल। मस्जिद हरम और मस्जिद नबवी दीनी अमूर की जनरल प्रेसिडेंसी ने हज 1447 हिजरी के लिए ऑपरेशनल प्लान जारी कर दिया। ऑपरेशनल प्लान में 150 से ज़ायद मुख्तलिफ इनिशिएटिव शामिल हैं। इस साल मजहबी पैगाम को 60 ज़ुबानों तक दुनिया तक पहुँचाया जाएगा। आजा न्यूज़ और अल-अख़बारिया के मुताबिक हरमैन के इदारा दीनी अमूर के सरबराह शेख डॉक्टर अब्दुर्रहमान अल सुदैस ने मक्का मुकर्रमा में ऑपरेशनल प्लान के बारे में बताया कि दुनिया भर से आने वाले आज़मीन हज को आगाही के साथ मुख्तलिफ दीनी खिदमात पेश की जाएंगी।
انہوں نے کہا کہ عازمین کی خدمت اور ان کی رہنمائی اور 24 گھنٹے ان کے سوالات کے جواب دینے کے لیے پہلی مرتبہ مصنوعی ذہانت کا استعمال کیا جا رہا ہے۔ جدید ڈیجیٹل ذرائع کے ذریعے حرمین شریفین سے اعتدال پسندی کا پیغام پہنچایا جائے گا۔ انہوں نے بتایا 1447 ہجری حج کا آپریشنل پلان میں معیاری آگاہی پروگراموں کو مربوط نظام کے ذریعے زائرین کے مذہبی اور فکری تجربے کو تقویت دینے پر توجہ مرکوز کی گئی ہے۔ انہوں نے کہا عازمین حج کو خدمات کی فراہمی میں کسی قسم کی کوتاہی جو ہے وہ برداشت نہیں کی جائے گی۔ سوئٹزرلینڈ کے صدر سعودی عرب کے سرکاری دورے پر جدہ پہنچے۔ سوئٹزرلینڈ کے صدر گائے پرملن جو ہے سعودی عرب کے سرکاری دورے پر جدہ پہنچے۔ ایس پی کے مطابق گورنر مکہ شہزادہ سعود بن مشعل نے کنگ عبدالعزیز انٹرنیشنل ایئرپورٹ پر ویلکم کیا۔ اس موقع پر جدہ کے میئر صالح بن علی الترکی اور سوئٹزرلینڈ میں سعودی سفیر عبدالرحمن بن ارکان الداؤد بھی موجود تھے۔ سعودی عرب ایکواریبیا القدیہ کے ذریعے آبی تفریح کے نئے تصورات پیش۔ سعودی عرب میں جو ہے جمعرات 23 اپریل کو ریاض کے مغرب میں واقع القدیہ شہر میں ایکواریبیا واٹر پارک کا افتتاح کر دیا گیا۔ یہ سعودی واٹر جو گیمز ہے اس کا ایک ایسا منصوبہ ہے جو سعودی عرب اور خطے میں اپنی نوعیت کا سب سے بڑا منصوبہ قرار دیا جا رہا ہے۔ اس کا مقصد دنیا میں واٹر گیمز کے جدید تصور کو متعارف کرانا ہے۔ یہ ایک مکمل تفریحی مرکز ہے جہاں ایڈونچر اور فیملی تجربات یکجا ہوں گے۔ اس پارک میں 4 عالمی ریکارڈ یافتہ گیمز سمیت 20 سے زائد دیگر کھیلیں بھی موجود ہیں۔ سعودی ویژن 2030 کے تحت دارالحکومت سے 40 کلومیٹر مغرب میں القدیہ منصوبے کی بنیاد رکھی گئی تاکہ یہ سعودی عرب میں تفریح، کھیل اور ثقافت کا مستقل مرکز بن سکے، اور سعودی فرمان روا شاہ سلمان بن عبدالعزیز نے 2018 میں اس منصوبے کا سنگ بنیاد رکھا تھا تاکہ اسے ایک عالمی تفریحی مرکز میں تبدیل کیا جا سکے۔ یہاں بین الاقوامی کھیلوں کے میدان، میوزک کنسرٹ، تھیٹر اور لگژری انٹرٹینمنٹ پلیسز ہوں گی۔ ان میں دنیا کی سب سے طویل اور تیز ترین رولر کوسٹر بھی شامل ہے جس کی اونچائی 41 میٹر اور لمبائی 515 میٹر تک ہے۔ ایکواریبیا پارک سیکھنے، آرام اور تفریح کا ایک بہترین امتزاج پیش کر رہا ہے۔ اس کا ڈیزائن سمندری دنیا سے متاثر ہے اور یہ جدید ترین سہولیات جو ہیں اس سے آراستہ ہے۔ ایک دن صرف خواتین اور بچوں کے لیے مخصوص ہوگا اور جس میں تفریحی پروگرام مکمل طور پر خواتین عملہ ہی پیش کرے گا۔ اس دن پارک دوپہر 12 بجے کھلے گا۔ ویو وادی سٹیج پر لائیو پرفارمنس کے علاوہ لانک برانڈ کا فیشن شو بھی منعقد ہوگا۔ پارک میں 24 ریسٹورنٹ اور کیفے اور 7 ریٹیل سٹورز ہیں جہاں سوئمنگ سوٹ، سن سکرین اور گفٹ دستیاب ہیں تاکہ زائرین کو ایک مکمل اور آرام دہ تجربہ حاصل ہو۔ سعودی عرب کی ہوٹل انڈسٹری میں پہلے ڈبلیو ہوٹل کی انٹری۔ سعودی عرب نے دارالحکومت ریاض کے شاہ عبداللہ فائنینشل ڈسٹرکٹ میں بین الاقوامی سطح پر میزبانی کی شہرت رکھنے والے ڈبلیو ہوٹل گروپ کو ریاض میں ویلکم کیا جو جلد ہی ریاض میں اپنی برانچ کھولنے والا ہے۔ شاہ عبداللہ فائنینشل ڈسٹرکٹ کے مطابق ڈبلیو ہوٹل کا ریاض میں اپنی سرگرمیوں کا آغاز کرنے کا فیصلہ خوشائند ہے۔ اس سے ریاض میں ایک اور بین الاقوامی معیار کے ہوٹل کا اضافہ ہوگا۔ ریاض کے اسی علاقے میں اس سے پہلے کیمپٹن نے ماہ ستمبر میں اپنی خدمات کا آغاز کیا۔ اس کے علاوہ ہلٹن کے ساتھ بھی ایک انتظامی معاہدے پر دستخط کیے جو 450 کمروں پر مشتمل ہوٹل تیار کرے گا۔ ڈبلیو ہوٹل ریاض میں 210 کمرے، 17 سویٹس اور 2 پینٹ ہاؤسز ہوں گے۔ ہوٹل میں 7 ریسٹورنٹ قائم کیے جائیں گے۔ اس کے علاوہ وسیع لاؤنج اور سوئمنگ پولز بھی قائم کیے جائیں گے۔ نجران میں لوکل سعودیزیشن کمیٹی کے چھاپے 48 سٹورز کا دورہ کیا اور 165 سعودی ملازمین کی شناخت کی۔ سعودی عرب میں نجران ریجن کے علاقے میں سعودیزیشن کمیٹی جو ہے اس شعبے میں سعودیزیشن کے فیصلوں پر عمل درآمد کے لیے جو ہے نجران، جبونہ اور شرورہ میں فوڈ سپلائی اور سیلز سیکٹر کے متعدد فیلڈ وزٹ کیے۔ کمیٹی نے 48 دکانوں کا دورہ کیا۔ اس دوران سعودی مرد و خواتین ملازمین کی گنتی کی گئی۔ جن دکانوں کا دورہ کیا گیا ان میں کام کرنے والے سعودیوں کی کل تعداد 165 تھی۔ ان میں 25 سعودی خواتین ملازمین بھی شامل تھیں جبکہ دکانوں میں مقیم غیر ملکیوں کی تعداد مختلف نیشنلٹی کے حساب سے 180 تک تھی۔ اس کے علاوہ 13 جابز بھی جو ہے ان کی نشاندہی کی گئی ہے جنہیں سعودیوں کے ذریعے پور کرنے کے لیے تیار کیا جا رہا ہے۔ لفتھانزا نے جو اپنے جیٹ ایندھن کو بچانے کے لیے ہزاروں فلائٹس اور روٹس کینسل کر دیے لیکن ریاض اور جدہ کے روٹس پر کام جاری رکھے ہوئے ہے۔
عالمی ہوابازی کے شعبے کو درپیش بے مثال دباؤ کی عکاسی کرنے والے اقدام میں جرمنی کی لفتھانسا ایئر لائن نے ایندھن کی کھپت کو کم کرنے کے ایک ایمرجنسی منصوبے کے تحت اکتوبر 2026 تک اپنے یورپین نیٹ ورک پر تقریباً 20,000 مختصر فاصلے کی پروازوں کو منسوخ کرنے کا اعلان کر دیا، جس کے نتیجے میں خطے میں فیول کی قیمتوں میں تیزی سے اضافہ نہیں ہوا۔ ایران سے متعلق جنگ اور آبنائے ہرمز ہے اس کی بندش کے اثرات۔ اس فیصلے کو، جسے کمپنی نے ایمرجنسی آپریشنل سٹیپ کے طور پر بیان کیا ہے، اس کا مقصد حالیہ ہفتوں میں آپریٹنگ لاگت سے 2 گنا ہونے کے بعد 40,000 میٹرک ٹن جو جیٹ فیول ہے اس کو بچانا ہے۔ لفتھانسا نے پہلے ہی پروازیں منسوخ کر کے اس منصوبے پر عمل درآمد شروع کر دیا ہے۔ یہ تمہارا اب تک کا نیوز بلیٹن۔ مزید اور اہم خبروں کے لیے ہمارا شام 6 بجے کا نیوز بلیٹن دیکھ سکتے ہیں۔ اس کے ساتھ ہم آپ سے اجازت چاہیں گے۔ ویڈیو کو لائک اور شیئر کیجیے گا۔ السلام علیکم۔